سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد بن حنفیا کا ذکر ہو رہا ہے جو محمد بن علی بن ابی طالب بھی ہیں. ایک دفعہ حضرت محمد بن حنفیا اور ان کے بھائی امام حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کے آپس میں تعلقات کچھ خراب ہو گئے. حضرت محمد بن حنفیا نے امام حسن کو لکھا جس میں انہوں نے یہ تحریر کیا کہ اللہ تعالی نے آپ کو کئی اعتبار سے اونچا درجہ نصیب فرمایا ہے، کئی اعتبار سے آپ کو مجھ پر برتری عطا کی ہے. وہ اس طرح کہ آپ کی والدہ ماجدہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی بی بی فاطمۃ الزہرا علیہ السلام ہے، اور میری والدہ ماجدہ قبیلہ بنو حنیفہ کی ایک عام عورت ہے. اسی طرح آپ کے نانا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس مخلوق کے سردار ہیں، اور میرے نانا جعفر ابن قیس ایک عام آدمی ہیں. جب میرا یہ خط آپ کے پاس پہنچے تو میرے ساتھ صلح کرنے کے لیے فوراً چلے آئیے تاکہ اس میں بھی آپ کو ہی فضیلت و برتری حاصل رہے. جب یہ خط امام حسن علیہ السلام کے پاس پہنچا تو وہ ان کے پاس آئے اور صلح فرما لی. یہ عقل مند سمجھدار شخص جنہوں نے ہمیشہ ہوشیاری سے لڑائی پر صلح کو ترجیح دی، یعنی کہ صلح کو پسند کیا، اور حکمت عملی سے دوسرے کو بھی صلح پر بہترین طریقے سے تیار کر لیا، یہ محمد بن حنفیہ ہیں. اور یہ محمد بن حنفیہ کے بارے میں ہم نے آہستہ آہستہ بعض واقعات آپ کے سامنے پہلے بھی پیش کیے. سیرت مولا علی میں ان کے بارے میں کچھ بات ہوئی، سیرت امام حسین میں ان کے بارے میں کچھ بات ہوئی، اور انشاءاللہ تعالی پہلے تو آئیڈیا یہی ہے کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات طیبہ پر بات ہو اگلے مہینے، پھر اس کے بعد پھر اور اہل بیت کے جو دیگر افراد ہیں ان کی حیات طیبہ پر بات ہو، تو اسی ضمن میں انشاءاللہ تعالی پھر محمد بن حنفیہ کی حیات طیبہ پر تفصیل سے کوئی سیریز کریں گے. لیکن ابھی ان کی زندگی سے چند ایک واقعات جمع کر کے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی صلح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں بھی نیک بنائے اور آپس کے جھگڑے مٹانے والا بنائے. وما علینا الا البلاغ.